19 کو یہ ایکسپائر ہو چکا ہے, اس کے باوجود یہ فریج کے اندر ہے. پانی لگا کے کریں گے نا, تو یہ سرفا ہے نا, گندا تو ہے, گندا کے اوپر گندا ہے. بھائی کہنا میں انڈسٹری میں کور حال چل رہا ہے, خود سوچ رہے ہیں بھائی. نیچے دیکھیں, یہ دیکھیں نیچے ایکسپائری وغیرہ چیک کریں گی. کیوں لگاتے ہیں اس پہ؟ کوئی ایکسپائری نہیں ہے, کوئی کور نہیں. بھائی فریج کی حالت دیکھیں, وہ دیکھیں, یہ بھی صاف ہے, یہ بھی صاف ہے نا, حد سے زیادہ. دیکھیں یہ بھی حد سے زیادہ صاف ہے نا. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ صاف ہے. آپ کا پچھلی دفعہ بیچ میں اسکوائر تھا. الٹیمیٹ یہاں پہ ختم ہے, چپل کے ساتھ انہوں نے وہ لگایا. یہ تو اپنی بات کر لیتے, مگر ہمیں بھی بات کرنے کا موقع دیں. اگر آپ لوگ اس کے لیے مینیجر ساتھ ہو, کیونکہ مجھے پتا آپ لوگ بعد میں نہیں مانتے.
پانی ہوگا چلا گندا پیے تو بولیں آپ بولا کہ کیا نام ہے یار کے یہ ذمہ داری ہے کہ میں آپ کو سکھاؤں کہ صفائی میں سے مانے آپ کو سامان پیدا نہیں کریں گے آپ کے ایس او پیز لکھ کے ایک ایک چیز لکھ کے دیکھیں گے کہ ڈسٹ بین ایسا ہونا چاہیے واشنگ ایریا ایسا ہونا چاہیے یہ چیز ادھر سے الگ ہو یہ چیز ادھر سے الگ ہو ایک ایک چیز ریٹن میں آپ کو دیکھیں گے آپ لوگ پڑھنے کی بھی زحمت نہیں کرتے اس کے بعد کوشچن بھی ہم پہ ہم تو اپنے بہت اچھا کر رہے ہیں جو ہے میں کہتا ہوں ہزاروں میں سے اچھے ہیں یہ بھی اچھے ہیں آپ ابھی آپ اپنی آنکھوں سے دیکھنے کے باوجود آپ اچھے ہیں سکتے اس میں کچھ بھی گر سکتا ہے ہوٹل کا نام کیا بہت سارے ہوٹلز وغیرہ کو ہم نے وارننگز وغیرہ پہلے بھی ایشو کر دی تھیں ابھی ہم نے کلاسک فوڈ کارنر اور فوڈ سینٹر کو دو دو لاکھ روپے جرمانے کیے ہیں جبکہ سائیگون کو صفائی کی ابتر صورتحال کے اوپر ہم نے سیل کیا ہے اس کے علاوہ دو پلمیٹ فیکٹریز ہیں جن کو ہم سیل کر کے آ رہے ہیں ایک کو ہم نے وارننگ اور نوٹسز وغیرہ ایشو کیے ہیں جب تک یہ لوگ عوام کی صحت کے ساتھ کھیلتے رہیں گے تب تک اس طرح کی کاروائیاں جاری رہیں گی اور ہماری پوری کوشش ہے کہ بلوچستان فوڈ اتھارٹی جو بھی اس طرح کی پریکٹسز کر رہے ہیں جو انلیگل ہیں ان کو ختم کریں